अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। सबसे बड़ी और अहम खुशखबरी वो ये कि पाकिस्तान की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो सीटें छीनी गई थी वो दोबारा वापस मिलती हुई नज़र आ रही हैं। एक तो नवाज शरीफ को जब जितवाया गया था तो वो सीट इंशाल्लाह अभी वापस मिल जाएगी। उसका जो रिज़ल्ट था या अनाउंसमेंट थी उसको कालादम करार दे दिया गया है। यास्मीन राशिद वाली एक और सीट मरियम नवाज साहिबा वाली वो भी इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ को वापस मिल जाएगी। आज गौहर अली खान ने बैरिस्टर गौहर अली खान चेयरमैन PTI उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर कर दी हैं। ये जो बिल्लियाँ छिछड़ों के ख्वाब देख रही हैं वो सिर्फ छिछड़ों के ही ख्वाब देखती रहेंगी इंशाल्लाह। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अक्सरियती जमात है जो मेजॉरिटी लेकर आई है। इमरान खान साहब से मुलाकात भी की है उन्होंने और मज़ीद अगला जो लाहे अमल है उन्होंने अपना ऐलान कर दिया है। KPK में पंजाब में प्रोविंशियल जो गवर्नमेंट है वो इंशाल्लाह बनाने जा रहे हैं। जल्द ही चीफ मिनिस्टर का जो है वो इंतखाब कर लेंगे, जो उसका नाम होगा वो सामने लाएंगे। एक और ख़बर सुनने में आ रही है कि जो इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थे, कैंडिडेट थे तहरीक इंसाफ के, जिन्होंने उन्होंने ऑन किया था या उनको टिकट्स फराहम किए थे, हिमायत कर रहे हैं, उनको जो है ना अगवा किया जा रहा है। अगवा किया जा रहा है या फिर अगवा करने की कोशिश की जा रही है। इस तरह की जो है ना उनको थ्रेट्स पहुंचा दिए गए हैं कि आप महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाएं और अपने जो 45 फॉर्म है वो भी उनको भी महफूज करें जितना हो सके। अदरवाइज़ पाकिस्तान में कुछ भी मुमकिन है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। अब तहरीक इंसाफ जो है वो क्लेम कर रही है 170 प्लस सीटें और वो कह रहे हैं कि हम हर हद तक जाएंगे, कानूनी जो रास्ता होगा वो अपनाएंगे और लीगल तरीके से हम जो सीटें हैं जो तहरीक इंसाफ की तकरीबन 30 या 40 सीटें वो हम कोर्ट में जाएंगे और वापस लेंगे। और सलमान अकरम राजा वाली जो थी वो वापस मिलेगी। उन्होंने इस हाई कोर्ट से रब्ता किया था। यास्मीन राशिदा वाली कैसरा जो थी, कैसरा साहिबा गुजरात से, उन्होंने भी रब्ता किया हुआ है। उसका भी जो ही अपडेट आएगी वो हम आप तक पहुंचाएंगे। असद कैसर साहब का बयान आया है कि हम 180 के करीब नशस्तें जीत चुके हैं। अब RO की मिली भगत से रिज़ल्ट तब्दील किए जा रहे हैं, इसमें तो किसी को शक भी नहीं है। तकरीबन 1-2 जो RO ऑफिसर से थे उन्होंने रिज़ाइन भी किया है और कुछ वीडियोज़ क्लिप्स भी मैं पहले भी कह चुका हूँ कि ये 1970 या 60 की दिहाई वाला दौर नहीं है। आप जितना बेहतर हो सकेगा आप कानूनी तरीके से जो अवाम ने किसी को हक के राय दही, किसी के हक में इस्तेमाल किया है, उसका एहतराम किया जाए। पाकिस्तानी कौम के वोट बैंक को अहमियत दी जाए और जिसको भी पाकिस्तानी कौम इलेक्ट करना चाहती है उसके रास्ते में रुकावट ना बने। जनरल आसिम मुनीर साहब का बयान आया है कि मुल्क में जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है इसको दूर करें। तमाम पॉलिटिकल जो पार्टीज़ हैं मिल बैठकर सियासी इंतशार से मुल्क को निकालें और तहम्मुल मिजाजी से जो है अपना जो भी किरदार है वो अदा करें। अच्छी बात है बयान जो है, लेकिन एक बात ये है कि आखिर ऐसी कौन सी ताकत है, ये मैं एक सवाल कर रहा हूँ कि ऐसी कौन सी ताकत है कि जिसने जुल्म की इंतहा कर दी, उसको आखिर इतनी छूट किसने दी है। प्री पोल रिगिंग हुई, नॉमिनेशन पेपर जो है ना छीने गए और तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट थे उनकी वफादारियाँ चेंज करवाई गई, उनको अगवा किया गया, उन पर उनको कस्टोडियल टार्चर, फिजिकल टार्चर, हर किस्म के मजालिम उन पर ढाए गए। ये कौन था या जो भी था, इनको सपोर्ट किसकी थी, किन लोगों की इनको सपोर्ट थी? अगर सपोर्ट थी तो उनको सामने आना चाहिए। सदर पाकिस्तान ने एक ट्वीट किया है कि अब समझ आई कि EVM मशीन अगर आ जाती तो इस तरह के जो मामला थे, यानी कि सियासी इंतशार ना होता, धांधली का रास्ता रोक सकता था अगर EVM मशीन को उसको मुतनाज़ ना किया जाता। तो ये सदर आरिफ अलवी साहब बल्कि यही लोग थे PTI की हुकूमत का तख्ता उल्टा, क्योंकि इमरान खान साहब जो स्टेप उठा रहे थे वो मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए उठा रहे थे, जिसका रास्ता रोकना इनके लिए करप्ट लोगों के लिए नागुज़ीर था। ये अवामी मैंडेट से तो नहीं आ सकते, इसलिए वही घिसा पिटा पुराना निज़ाम उसी पर इस पाकिस्तान को चलाना चाहते हैं ताकि अवाम को जो है उसके पीछे
ڈنڈا بردار جو ہوں گے مافیاز اس کو بھیڑ بکریوں کی طرح جہاں چاہیں گے موڑیں گے، جہاں چاہیں گے کسی طبیلے میں ریوڑ میں بند کر دیں گے، اور عوام جو ہے اس طرح منہ تکتی رہے گی کہ ہاں جی کون بنا، بھئی عوام نے تو ووٹ دیا عمران خان کو، ہاں جی وزیر اعظم کون بن گیا، جی نواز شریف بن گیا۔ عمران خان کی کتنی سیٹیں تھیں؟ 180۔ نواز شریف کی کتنی تھیں؟ جی 14-15۔ یہ حال عوام کو اسی پستی میں رکھنا چاہتے ہیں، اسی دلدل میں رکھنا چاہتے ہیں کہ ان میں اگر شعور آ گیا، جس طرح اب کویشچن آنسرز ہو رہے ہیں کہ یونیورسٹیز کالجز میں بھی جانے کے قابل نہیں رہے، یہ جو نگران کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے یا لاسٹ جو گزری ہے پی ڈی ایم کی حکومت، کہیں بھی یہ ورکر کنونشن نہیں کر سکتے، اور نہ ہی کارنر میٹنگز کر سکتے ہیں، اور نہ ہی ٹی وی ٹاک شوز کر سکتے ہیں۔ ان کا حال یہ ہو گیا ہے کہ لوگوں کے جو یوتھ سوالات پوچھتے ہیں ان کے جوابات بھی نہیں آتے۔ اب اس یوتھ کو جو سوالات کرنا سیکھ گیا ہے اس کو بدتمیز بولتے ہیں۔ اچھا جی، یہ بدتمیزی ہے کہ اگر ہم پوچھیں کہ ایون فیلڈز کہاں سے ہے، اس کی جھوٹی پرچیاں پیش کریں، اس کا ہم اگر پوچھیں تو یہ بدتمیزی ہے۔ اگر ہم پوچھیں کہ آپ کے والد صاحب غریب تھے یا امیر، ایک بھائی بولے غریب، ایک بھائی بولے بزنس مین تھے، یہ بدتمیزی ہے۔ مریم نواز بولے کہ میرے نام پر ایک ٹکے کی جائیداد نہیں ہے، بیرون ملک چھوڑو پاکستان میں نہیں ہے، پھر اگر اسی کے نام پر جائیدادیں نکلیں اور عوام پوچھے تو عوام بدتمیز ہو گئی۔ عوام سے کیے گئے وعدے اگر آپ پورے نہ کریں اور انہی وعدوں کو جو ہے عوام آپ کو یاد دلائے تو عوام بدتمیز ہو گئی۔ یہ بدتمیزی نہیں ہے، یہ شعور ہے۔ پاکستانی قوم ہرگز مایوس نہ ہو، پریشان نہ ہو۔ آپ کسی بھی آپ یہ نہ سوچیں کہ ہم نے ووٹ تو ڈالا ہے عمران خان کو اور اس پر ڈاکہ پڑ گیا، نہیں، ہرگز پریشان نہ ہوں۔ عمران خان صاحب جب وہ اکیلا نہیں گھبرایا تو اب اتنی ساری عوام جو ہے کھل کر عمران خان کے ساتھ کھڑی ہو گیا ہے، تو اب تو بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آنے والے دنوں میں آپ کو اچھی خبریں ملے گی، اور بیرسٹر گوہر صاحب کی جو پریس کانفرنس تھی اس سے پازیٹیو جو ہے وہ عوام کو جو ہے نا اس سے حوصلہ ملا ہے، کانفیڈنس اس سے بڑھا ہے۔ عمران خان صاحب سے ملاقات ظاہر ہوئی ہے اور اس نے جو لاہ عمل بنایا ہوگا، کچھ تو چیزیں عوام کو یا منظر عام پر نہیں لا جا سکتی، لیکن کچھ چیزیں جو ہیں ان پر کام جاری ہے۔ انشاءاللہ پی ٹی آئی مرکز میں اور پروونشل گورنمنٹ جو ہے پنجاب میں بھی، کے پی کے میں بھی، سندھ میں ہو سکتا ہے کہ وہ پیپل پارٹی بنا لے، لیکن 2-3 جو حکومتیں ہیں، 2 صوبوں کی اور ایک وفاق کی، انشاءاللہ تحریک انصاف بنانے جا رہی ہے۔ اور وزیر اعظم بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہی بنیں گے، تو انشاءاللہ اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ بہت اچھی خبریں آئیں گی پریشانوں عدالتوں سے بھی اور پی ٹی آئی جماعت سے بھی۔ اور باقی رہی بات انڈیپینڈنٹ امیدواروں کی، تو ان کے لیے جو ہے کافی سارے کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ہارس ٹریڈنگ کی جائے، ان کی خرید و فروخت بھیڑ بکریوں کی طرح لگائی جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جن لوگوں کے ضمیر زندہ ہیں، کیا وہ ماضی کی طرح وہ جو پہلے لوٹے بنے تھے ان کی تاریخ کو دہرائیں گے یا اپنی غیرت اور وفاداری کا ثبوت دیں گے۔ حلہ فنا میں بھی سامنے آئے تھے، دیکھتے ہیں پھر اللہ پاک بہتری کرے گا۔ مجلس وحدت المسلمین کے سربراہ کی بھی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، تو اس پارٹی کا بھی آپشن ہے کہ وہ جوائن کروائی جائے، تو کوئی بھی ڈیمانڈ نہیں ہے مجلس وحدت المسلمین کی، تو آپشن پر غور جاری ہے۔ آپ پریشان نہ ہوں، کل تک انشاءاللہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ چیزیں واضح ہو جائیں گی۔ چیف الیکشن کمشنر سے انہوں نے اپیل کی ہے کہ آپ جو سیٹیں ہم سے چھینی گئی ہیں، ریگنگ کی گئی ہے، آپ اس کی ری کاؤنٹنگ کر کے وہ دوبارہ ہمیں پرووائڈ کی جائیں، اور یہی پاکستان کے مستقبل کے لیے، سیاسی مستقبل کے لیے بہتر ہے، تاکہ ایک میجورٹی رکھنے والی حکومت بن کر وہ اچھے اور آزادانہ فیصلے کر سکے۔ اگر نواز شریف کو زبردستی بنوا بھی دیا جاتا ہے تو 3، 4 یا 5، 6 مہینے سے زیادہ حکومت نہیں چلنے والی۔ سیاسی انتشار جو ہے وہ بڑھے گا، عوام کا کانفیڈنس جو ہے وہ لوز ہوگا، عوام میں وہ جو پہلے والی بے چینی تھی وہ تو ویسے ہی برقرار رہے گی۔ تو آپ اس طرف نہ جائیں اور اچھے فیصلے کریں۔ عوام اور ادارے اور پی ٹی آئی ہمیشہ ملک اور قوم کے ساتھ ہے، اداروں کے ساتھ ہے، لیکن یہ ہے کہ ماضی کی جو وہ ہیں ان کو نہ دہرایا جائے، ماضی کی جو روش ہے اس پر چلنے سے گریز کیا جائے۔ پاکستان زندہ باد۔